اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، اس کے لیے میں نے ضروری سمجھا کہ جیسا کہ بہت سے بھائی بہنوں کے کمنٹس آئے کہ ہم مقلات یعنی تسخیر مقلات، پری، حمزاد یا ہمیں حمزاد کا عمل بتائیں۔ دیکھیں، یہ آسان کام نہیں ہے۔ جب تک آپ اس میں اچھے طریقے سے داخل نہیں ہو جاتے تو آپ کبھی بھی اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے آپ کو وہ چیزیں بتائی جائیں جس میں آپ کو آسانی بھی ہو اور آپ کی مدد بھی کی جائے۔ جیسا کہ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ آپ سب سے پہلے حاضرات کرنا سیکھیں، اس سے پہلے باطنی آنکھ کے عمل کریں۔ جب آپ باطنی آنکھ کے عمل کر لو گے، روحانی آنکھ کے عمل کر لو گے، تیسری آنکھ کے عمل کر لو گے، تو پھر جو ہے آپ حاضرات کرنا سیکھیں، بچوں پر، خواتین پر، بھائی حضرات پر اور بڑوں پر حاضرات کرنا سیکھیں، خود پر حاضرات کرنا سیکھیں، پھر تسخیرات کی طرف آپ قدم رکھیں۔ جس طریقے سے ہم چلتے آئے ہیں یا جو طریقہ ہم سکھاتے ہیں، اسی طریقے سے اگر آپ چلیں گے تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ تسخیرات مقلات، پری، حمزات انتہائی سنجیدہ موضوع ہے، تاکہ دیکھیں بدقسمتی سے اس قدر سنجیدگی اس میں آ جاتی ہے یا اس قدر سنجیدگی سے اس کو لیا جاتا ہے، جو کہ آپ کے حق میں اگر فرسٹ ٹائم آپ کرو گے، ایک دم سے کرو گے، وہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ جب تک آپ اس کو مکمل سمجھ نہ لو، اس کی طرف جو جیسے آپ کہہ لیں کہ آپ کسی چیز میں اگر آپ اسکول جاتے ہو، میں ایک آسان مثال دیتی ہوں، آپ کو شروع میں وہ چیزیں پڑھائی جاتی ہیں جو آپ کو سمجھ بھی آ سکیں اور جو بہتر آپ کے لیے ہوں۔ وہ چیزیں آپ کو کبھی نہیں پڑھائی جاتی جو آپ کو مشکل بھی درپیش ہو یا مشکل آئے، وہ چیزیں آپ سے دور کر دی جاتی۔ یہ چھوٹی سی ایک مثال ہے۔ اور اسی طرح ایک اور مثال آپ کو دوں گی کہ جب جیسا کہ ایک جنگ جاری ہے، آپ کسی جنگ میں داخل ہو رہے ہو، اگر سپاہی کے پاس وہ ہتھیار ہی نہ ہو جس سے وہ مطلب کہ ان ہتھیاروں سے وہ مسلح ہی نہ ہو، یا اس کے پاس وہ چیزیں موجود نہ ہو تو جس سے اسے جنگ لڑنی ہے، تو اس کی کامیابی کے امکان جو ہے بہت کم بلکہ خاتمے کے برابر ہوتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اس کا ذہن اور جسمانی توڑ پھوڑ کا بھی جو ہے مطلب کہ کوئی بیماری لاحق ہو سکتی ہے، لاتعداد امکان ہوتے ہیں اس طرح ناکامی کے۔ تو شروع شروع میں آپ صرف روحانی اور باطنی آنکھ کے عمل تو کریں، آپ کو پتہ تو لگے، پھر آپ حاضرات کی عمل کریں تاکہ آپ کو پتہ لگے پرہیز جمالی کیا ہے۔ حاضرات میں زیادہ تر پرہیز جمالی کیا جاتا ہے، یعنی کہ گوشت، انڈا، دودھ، ان چیزوں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر کوئی بڑا اگر آپ عمل کر رہے ہو تو پھر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ پرہیز جلالی کرے، کیونکہ جلالی عمل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح حاضرات سے آپ جب قدم بڑھائیں گے آہستہ آہستہ، جب آپ خود پر حاضرات کرو گے، بچوں پر کرو گے، بڑوں پر کرو گے، خواتین پہ کرو گے، تو آدھی آپ کی منزل خود بخود جو ہے قائم ہو جائے گی۔ ایک چیز کا رستہ آپ کو دکھایا جا رہا ہے، بالکل اسی طرح چلیں۔ بہت سے کمنٹس آئے ہیں، میں اتنا زیادہ چینل پر تو نہیں دیکھتی ہوں یا نہیں جاتی، لیکن یہ ہے کہ جو میرے اسٹوڈنٹ ہیں یا جو بچے ہیں جو اس چیز کو چلا رہے ہیں، تو وہ ایک ایک کے کمنٹس کی کاپی کر کر کے مجھ تک پہنچاتے ہیں کہ آج اس بھائی نے یہ کہا، یہ اجازت مانگ رہا ہے، اور یہ تو میں ایک طریقہ ان کو سمجھایا ہوا ہے، بالکل اسی طریقے سے وہ کام کرتے ہیں۔ لیکن پوری کوشش ہوتی ہے کہ اگر کوئی اجازت مانگ رہا ہے، یہ 10 سے 15 منٹ میں آپ لوگوں کے تمام کمنٹس کا جواب دے کر تو فارغ ہو جاتی ہے۔ میں ظاہر ہے اور بھی بہت سے کام ہیں، مدرسے کو چلانا ایک ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے، مجھے اور طرف بھی ہونا ہے، تو میں صرف آپ کو یہ پیغام دینا چاہتی تھی، یہ سمجھانا چاہتی تھی کہ تسخیرات کے جو عمل آپ مانگتے رہتے ہو، اجازت وغیرہ مانگتے رہتے ہو، تو اس کے لیے پہلے آپ باطنی آنکھ کے عمل کریں اور مکمل اس میں کامیابی حاصل کریں۔ ایک سے لے کے 3 چلے مطلب کہ باطنی آنکھ کے کریں، ذکر و ذکرات کے کریں، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ باطنی آنکھ ہے کیا،
جب آپ کی وہ طاقت آپ کے اندر آ جائے گی پھر آپ بچوں پہ حاضرات کرانا سیکھیں تاکہ آپ کو پتہ لگے حاضرات ہے کیا. اس کے اندر بھی ایک طریقے کا استعمال ہوتا ہے, وہ اس کے مطلب کہ آپ کو ایک دوسری دنیا میں داخل ہونے کا طریقہ ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی ایک دوسری دنیا میں داخل ہونے کا طریقہ ہے, اس سے بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنا اور پتہ لگتا ہے. اسی لیے کہتی ہوں کہ اس کے بعد آپ بڑوں پر, خواتین پر, بھائی حضرات پر پھر آپ جو ہے اپنی حاضرات کرنا شروع. آپ کو جب اس میں ٹیلنٹ ہوگا, یعنی کہ جب آپ اس میں قدم رکھو گے, آپ خود دیکھو گے کہ کیا کیا چیزیں آپ کے ہاتھ آتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ طریقہ تھا آپ کا. اور دیکھیں متقی لوگوں کے پاس اور نماز پڑھنے والوں کے پاس, پرہیزگاروں کے پاس یہ چیزیں خود بخود آ جاتی ہیں. آپ حضرت کرنا سیکھیں گے تو یہ چیزیں تو خود بخود تسخیر ہونے کے لیے خود بخود آپ کے پاس آئیں گی, خوش ہوں گی. تسخیرات مقلات پری حمزاد یہ کریں پہلے کاغذ پہ, یعنی گتے پہ, تعویذ کے ذریعے, انڈے کے ذریعے, شیشے کے ذریعے, پانی کے ذریعے, بچوں کے ناخن کے اوپر, بڑوں کے ناخن کے اوپر, اور جیسے ایک آئینہ ہوتا ہے, شیشہ ہوتا ہے, اس کے اوپر کر کے پہلے حاضرات کرنا سیکھیں. خود پر حاضرات کرنا جب آپ ان پر کر لو گے, خود بخود آپ کے اوپر بھی حاضرات ہونا شروع ہو جائیں گی. تو پھر آپ کو آپ خدمت خلق کے لیے قدم آگے بڑھائیں, پھر آہستہ آہستہ تسخیرات کے یا دوست بنانے کے لیے یا بہن بھائی بنانے کے لیے آپ جو ہے مقلات کا, پری کا, حمزات کا, یہ پھر ایسے عمل آپ کر سکتے ہو. جب آپ کا ایک جو جس مقصد کو آپ لے کر چلو گے یا محبت رکھتے ہو, چاہت رکھتے ہو, حاضرات سے ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہو. ٹھیک ہے, پھر اگلا قدم آپ بآسانی جو ہے بڑھا سکتے ہو. یہ ایک چھوٹا سا پیغام تھا, ساتھ ساتھ میں آپ کو گائیڈ کرتی رہوں گی, بتاتی رہوں گی ہر ایک بات. آواز کا مسئلہ تھا, آواز کا مسئلہ بھی ٹھیک کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, تو ایکو وغیرہ کا مسئلہ تھا, وہ بھی ٹھیک ہو گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے. ٹھیک ہے, آج جو میں حاضرات کا اس میں ذات اللہ کا عمل آپ کو بتاؤں گی, اللہ پاک, باقی تمام نام جو ہیں صفاتی ہیں, سب سے پہلا نام اللہ پاک کا اس میں ذات ہے. ٹھیک ہے, اس میں ذات کیونکہ تمام کائنات پر محیط ہے, اس لیے جو بھی شخص اس اسم کا عامل بنے گا, اس کی زکات ادا کرے گا, 18,000 عالم کی جملہ مخلوقات, یعنی جن جیسے بہت سے لوگوں نے جو جماعت ہوتی ہے ان کو تسخیرات کیا ہوتا ہے یا ان حاضرات کی ہوتی ہیں, تو ان کے پاس آنا جانا شروع ہو جاتی ہے. بے شک چاہے وہ علوی ہوں یا عمل سے آئے ہوں یا سفلی مخلوقات ہو, کسی بھی طرح کی ہوگی, آپ کے ساتھ ان کا تعلق خود بخود جڑتا چلا جائے گا. ٹھیک ہے, سوالات اور جوابات کا طریقہ جب آپ کرو گے خود بخود آپ کو آنے لگ پڑے گا. آپ اس میں مشق کرو گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے ساتھ ہو جائے گی. اسی طرح میڈیم یا وسط کی آپ کو, اگر آپ اس میں ذات اللہ کی حاضری کرواتے ہو یا اس کی جو ہے آپ زکات ادا کرتے ہو, تو میرا نہیں خیال کہ پھر آپ کو میڈیم یا وسط یا اس سے بھی کوئی اور بلندی والی کوئی حاضرات کی ضرورت ہوگی, یا مقلات, جنات پری یا حمزات کی ضرورت ہوگی. اس اسم کے چار حروف ہیں, یعنی الف لام لام ہا. ٹھیک ہے, اداد 66. آپ نے پرہیز جلالی جمالی کے ساتھ 41 دن تک, جو بھائی لوگ ہیں ٹھیک ہے وہ 41 دن تک کریں, اور جو خواتین بوڑھی ہیں یا ضعیف ہیں وہ بھی 41 دن تک ہی اپنا پاسا نہیں کر سکتی ہیں, اور اگر جو بہنیں ہیں ٹھیک ہے وہ 21 دن تک بھی عمل کر سکتی ہیں, زکاتے جو ہے صغیرہ ادا کر سکتی ہیں, زکاتے کبیرہ بھائی لوگ ادا کر سکتے ہیں. تو اللہ کے نام کا عمل کر کے شروع میں دیکھیں, انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. تو 4,000 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے, یعنی کہ 4 حروف ہیں تو 1,000 کے حساب سے آپ کو پڑھنا شروع کریں. اس میں ذات کے ہر حروف کو ایک شمار, یعنی 4,000 حروفوں کے روزانہ حساب کے مطابق 41 دن تک آپ پڑھیں. ہر صورت میں جو بھی صورت دیکھیں, ایک طریقہ ہے 4,000 تک پڑھنا, روزانہ 4,000 تک پڑھنا. پھر ایک طریقہ آ جاتا ہے 4,366 مرتبہ بھی آپ پڑھ سکتے ہو. ٹھیک ہے, تو جو آپ کو بہتر لگے وہ آپ کر لو. اور ایک بات یاد رکھیں, جب بھی آپ کو جب زکات ادا کرنے لگو تو جو بھی مشاہدات یا کیفیات آپ کے اوپر ظاہر ہوں یا آپ اس سے آگاہ ہوں تو اپنے استاد کو بتاؤ, اس پہ ظاہر کرو. زکات کی ادائیگی کے لیے ود اس وقت تک شروع کریں جب نیا چاند نظر آئے, یعنی کہ چاند کی پہلی یا پھر نو چندی جمعرات کو آپ یہ عمل شروع کریں. تو
جو پہلی اس کی جو اول جو طریقہ ہے ٹھیک ہے وہ آپ جنتری کوئی لے لیجیے گا ٹھیک ہے, اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلی منزل 2018 کی جو پہلی منزل جو ہے چاند کی پہلی منزل یعنی شرطین میں کس دن داخل ہوتا ہے اور وہاں پر کس دن قیام پذیر ہوتا ہے. اسی جب آپ پہلا دن اسلامک مہینوں کے حساب سے پہلا چاند نیا چاند نظر آئے گا تب آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے. آپ پورا حساب کر لیجئے گا, نہیں تو پھر نوچندی جمعرات والے دن آپ یہ شروع کیجئے گا عمل ٹھیک ہے. عشاء کی نماز کے وقت با پرہیز اور ٹھیک ہے پاکیزگی کا خیال رکھ کے تو آپ نے زکوٰۃ کی نیت سے آپ نے بیٹھنا ہے. بے شک 3 دن پہلے روزے رکھو, روزے کے بعد بھی یہ کر سکتے ہو عمل, یعنی کہ آپ 3 دن پہلے روزہ رکھو اور نو چندی جمعرات کو پھر یہ عمل شروع کر دو تب بھی بہت نایاب ہے. جس دن آپ عمل پہلا عمل شروع کرتے ہو تو اس دن بھی روزہ رکھ سکتے ہو, یہ تو اور بھی بہت اچھا ہے. یہ وہ چیزیں وہ پوائنٹ ہیں جو بہت مطلب کہ اچھے ہیں یا آپ کو سمجھانے والے ہیں ٹھیک ہے. اس میں ذات کو روزانہ مقرر تعداد میں آپ پڑھ کر 41 دن پورے کریں ٹھیک ہے, اور روزانہ 66 بار بلا ناغا پڑھیں, مطلب کہ جب آپ کی زکوٰۃ مکمل ہو جاتی ہے ٹھیک ہے, تاکہ عمل آپ کے قبضے میں رہے ٹھیک ہے. جب بھی آپ کو حاضرات کروانا ہو تو آپ نے جیسے نقش آپ کو سکرین پہ چل رہا ہے ٹھیک ہے وہ نقش آپ نے لے لینا ہے ٹھیک ہے. 41 یوم پورے کرنے اور پھر نقش کو آپ نے جو مطلب کہ اللہ پاک کے ذات کا جو اللہ پاک کے نام کا نقش ہے اس کو بھی آپ اپنے سامنے رکھ لیجئے گا. درمیانی خانے میں جو سا ہے سیاہی آپ نے جو روحانی کاجل ہوتا ہے ٹھیک ہے وہ آپ نے لگا لینا ہے. جو کاجل میں نے حاضراتی کاجل آپ کو بنانا بتایا ہے اس سے پہلی ویڈیو میں آپ دیکھ لو, تو وہ بھی ساتھ میں آپ نے جو ہے آپ نے استعمال کرنا ہے وہ درمیان والے خانے میں, یعنی کہ تعویذ کے درمیان والے خانے میں آپ لگا لو ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے عطر یعنی گلاب کے گلاب کی خوشبو یعنی عطر سے یہ سینٹ پر جو ہوتے ہیں وہ پرفیوم نہ ہو یا کوئی باڈی سپرے نہ ہو. ایک بھائی کا کمنٹس ہے آپ یہاں باڈی سپرے جو استعمال کر سکتے ہیں, بھائی یہ کوئی تماشا نہیں ہے ٹھیک ہے, بس اتنا ہی کہوں گی. یہ اللہ کے وہ نایاب ہیرے ہیں یا جوہرات ہیں جو اللہ پاک نے اپنے لفظوں میں چھپا کے رکھے ٹھیک ہے, اپنے ناموں میں چھپا کے رکھے, یہ کوئی تماشا نہیں ہے ٹھیک ہے. مذاق کرنے کی بھی کوئی اگر آپ سوچ کے مذاق کرتے ہو تو یہ بھی کوئی ضرورت نہیں ہے ایسا مذاق کرنے کی آپ کو ٹھیک ہے. جب آپ کو بتایا جائے بالکل ویسا آپ نے کرنا ہے. خانے میں نظریں جما کر جو تعویذ اوپر چل رہا ہے بالکل موٹے سے گتے کے اوپر آپ بالکل اسی طرح تعویذ اتارو. درمیانی خانہ جو سیاہ ہے اس کو سیاہی یعنی حاضراتی سیاہی روحانی سیاہی سے اس کو بلیک کر لو کالا کر لو, اور اس کے اوپر خوشبو ارکے گلاب یعنی ارکے گلاب معذرت ارکے گلاب نہیں لگانا آپ نے عطر لگانا ہے یعنی ارکے عطر یا عطر بھی کہتے ہیں عطر بھی کہتے ہیں جس طرح آپ کو مناسب لگے, سینٹ بھی کہتے ہیں اس کو ٹھیک ہے. پر وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ گلاب کے پھولوں کا تیل بنا کے اس کو استعمال کیا جاتا ہے ٹھیک ہے, وہ آپ نے لگا لینا ہے. یہ ہو گیا ٹھیک ہے. جب بھی آپ نے پڑھائی کرنی ہے اس کو سامنے رکھ لینا ہے سیاہی لگا کر, خانے میں نظریں جما کر آپ نے دیکھنا ہے. جب موکلات کی حاضری ہو جائے تو آپ نے اپنے مسائل یعنی سوال جواب کے بارے میں کوئی بات نہیں آپ نے کرنی ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں کرنی. اس کے سوال جواب جب تک آپ کا جو مکمل عمل نہ ہو جائے 41 دن کا اور زکوٰۃ ادا نہ ہو جائے. بے شک وہ اس خانے میں آتے رہیں جاتے رہیں آپ کو نظر آتے رہیں لیکن آپ نے کوئی بات نہیں کری. وہ آپ کو بلائیں بھی یا عمل بند کرنے کے لیے بھی کہیں, کوئی بھی ہر باپ سے مطلب کہ کہیں کہ آپ چھوڑ دیں ہم حاضر ہو گئے ہیں, السلام علیکم وہ آپ سے کہیں تو دل میں سلام ادا کرو, منہ پہ ان کو ایسے بول کرنا کو عمل کو مت ٹوٹنے دو اپنے ٹھیک ہے. پرہیز کا خاص اہتمام آپ نے کرنا ہے. پرہیز جلالی, دیکھیں جلالی اسم ہے تو آپ جلالی ہی پرہیز کرو گے ٹھیک ہے, پرہیز جلالی اور جمالی دونوں کرو گے, ورنہ ذرا سی کوتاہی میں کوئی مطلب کہ مصیبت بھی ہو سکتی ہے, رجت کا شکار بھی ہو سکتا ہے. یہ میں آپ کو کھلے لفظوں میں تمام بتا رہی ہوں. اس اسم کے زکوٰۃ ادا کرتے وقت اپنے بزرگوں کا اپنے ذہن میں خیال آپ رکھ سکتے ہو, تصور جما سکتے ہو, یا پھر کسی عامل بزرگ کا مسجد کے امام کا جو آپ کے جو بزرگ ہیں جن کو آپ اپنا استاد یا آپ کے ابو لوگ مانتے ہیں یا والدین مانتے ہیں, ان کا بھی ان سے ملو, جا کے ملاقات کرو, ان سے دعا لو, سر پہ اپنے ہاتھ رکھو اور پھر بھی عمل کرو تو ماشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگا ٹھیک ہے.
باقاعدہ اجازت حاصل کر کے زکوٰۃ ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بات کبھی نہ بھولیے گا، جب نقش کو آپ نے بعد زکوٰۃ کام لینا ہے تو وہی نقش آپ استعمال کر لیجیے گا جو زکوٰۃ کے وقت آپ نے استعمال کیا تھا. دوران زکوٰۃ سامنے رکھنے والا نقش ہی آپ اپنے سامنے رکھ لو گے. کوئی اتنا مطلب کہ پیار کرتا ہے روحانیت سے یا مطلب کہ چاہت رکھتا ہے تو اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ایک چاندی کا پترا یا پھر تانبے کی ایک پتری ٹائپ، پترا ٹائپ، تانبے کی تختی ٹائپ یا پتلا سا تانبے کا نا ایک چورس، وہ تاویز ٹائپ سا جیسے ہوتا ہے نا، آپ نے کبھی دیکھا ہوگا چاندی کے یا پیتل کے تانبے کے پترے بھی ہوتے ہیں، تو آپ نے تانبے کا پترا لینا، ٹھیک ہے؟ اس کے اوپر یہ جو نقش ہے اس کو کندوا کر، جتنا مرضی بڑا لے لیں نقش کو کندوا کر، درمیانی خانے کو دوران زکوٰۃ اگر معتر رکھیں گے تو میں کہتی ہوں بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی پیارا ہے یہ عمل. تو اس کی قدر جانیے گا. اللہ کے نام کی جتنی بھی آپ، میں کہتی ہوں، تعریف اس عمل کی کریں کم ہے، ٹھیک ہے؟ درمیانی خانے میں سیاہی لگا لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ جب آپ عمل کرنے بیٹھو، اگر آپ تانبے کے پترے کے اوپر اگر کرتے، ویسے نہیں تو گتا موٹا لے لیجیے گا، سفید بالکل ہو، پاک صاف ہو، بالکل بھی اس کے اوپر کوئی گندے ہاتھ نہ لگے ہوں، بالکل پاک صاف لگے ہوں، ٹھیک ہے؟ تو اس کو بالکل ایسے ہی کاغذ کے اوپر نقش کو اتاریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بالکل جو بلیک سیاہ خانہ ہے اس کے اندر تھوڑا سا حضراتی جو نشان بنا ہوا ہے وہاں پر، جو سکرین پہ چل رہا ہے، تو وہاں پر آپ نے حضراتی جو روحانی سیاہی ہوتی ہے وہ لگا لینی ہے، جو بنانے کا طریقہ بھی آپ کو بتا دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ لگا لیں اور اوپر خوشبو لگا لیں جو عطرے گلاب کی ہے، ٹھیک ہے؟ حضرت سیاہی بھی آپ کو ہم نے بتا دیا ہے. نقش جو ہے وہ سکرین پہ چل رہا ہے، بہت لمبی ویڈیو ہو گئی ہے. تو اتنا نایاب یہ عمل تھا، تو مجھے میری بہت کوشش تھی کہ آپ لوگوں کو بتایا جائے تاکہ آپ سب لوگ اس عمل سے فیض حاصل کر سکیں، اپنے جو معصوم لوگ ہیں، جو پریشان ہیں، ان کی مدد کر سکیں. یہ حضرت فنافی یعنی فنا فی اللہ کی طرف سے ہے، حضرت بقا با اللہ کی طرف سے ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی قدر جانیے گا، ان کا لحاظ رکھیے گا، السلام علیکم کہہ کے ادب سے ان کو سلام کیجیے گا جب مقلین حاضر ہوں، بغیر اجازت ہرگز ہرگز نہ کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ تاکہ کسی قسم کا نقصان یا پھر کوئی اور مسئلہ دوچار نہ ہو، تاکہ آپ کو صحیح طرح بتایا جا سکے، نمبر ایک. اچھا، نمبر دو، میں ایک اور بات آپ کو جاتے جاتے بتاتی جاؤں. دیکھیں، اگر آپ دور ہیں، اگر آپ کے آس پاس جو ہے کوئی نہیں ہے، تو میں نے آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتایا ہے کہ آپ کا طریقہ کیا ہے. مسجد میں جائیں، قاری صاحب سے کہیں کہ جب نماز ادا کر لی جائے تو آخر میں میرے لیے دعا کروا دیجیے گا اور سب لوگ آمین کہہ دیجیے گا. تو قاری صاحب کو بتا دیجیے نا کہ آج میں اللہ کے نام کا کوئی عمل کرنے لگا ہوں تو میرے لیے دعا کروا دیں. تو وہ دعا آپ کے جب سر پہ رہے گی تو میرا نہیں خیال کہ کوئی چیز آپ کو چھو بھی سکے گی، نمبر ایک. نمبر دو، ساتھ حصار قائم کریں، اپنے آس پاس حصار کو قائم کریں. حصار تین مرتبہ الحمد الشریف سورہ فاتحہ پہلی، تین مرتبہ آیت الکرسی، تین مرتبہ قل ہو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ تینوں، اور 11 مرتبہ درود شریف یعنی درود ابراہیم اول آخر، ٹھیک ہے؟ پڑھ کے پھونک ماریں، اپنے اوپر پھونک ماریں، ٹھیک ہے؟ اپنے آس پاس پھونک ماریں. آپ نے انگلی پر، چھڑی پر، چھری پر، چاک پر دم کریں اور اس کو آس پاس اپنے گھما لیں، بڑا سارا دائرہ بنا لیں جس میں بیٹھ کر آپ عمل کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا حفاظت کے لیے ہوتا ہے، اس چیز کا ضرور خیال رکھا کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اگر عمل پسند آتا ہے تو ضرور ایک دفعہ کمنٹس باکس میں بتائیے گا. نمبر دو، اگر کوئی بات بری لگتی ہے تو اس کے لیے معذرت. نمبر تین، اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ ایک نایاب چینل بن سکے، تاکہ جو بہنیں، کیونکہ یہ بہنوں کا چینل ہے، ٹھیک ہے؟ تو تاکہ جو میری بہنیں ہیں وہ لوگوں کے پاس جا کے غلط قسم کے سفلی جادو یا کسی اور کے پیسے برباد نہ کریں اور اپنا وقت برباد نہ کریں، اپنی عزتیں خراب نہ کریں. تو یہ اسی لیے چینل بنایا گیا، کیونکہ میرے پاس بہت سی خواتین آتی ہیں اور بہت دور دور سے آتی ہیں، یہ نہیں کہ عملیات کے لیے آتی ہیں، وہ اپنے مسائل کے لیے بھی آتی ہیں، کسی کو کچھ ہوتا ہے، کسی کو کچھ ہوتا ہے، اپنے استخارے کے لیے آتی ہیں، حساب کے لیے بھی کبھی کبھی آتی ہیں. تو ہم نے یہ سوچ کر بلا وجہ چینل نہیں بنایا، سوچ کر بنایا، ٹھیک ہے؟
ماشاء اللہ بہت زیادہ آگے تک گیا ہے یہ چینل. اور ایک بات یاد رکھیں کہ یہ چینل پہ اگر آپ کسی بھی قسم دیکھیں, کوئی اس سے توبہ نعوذ باللہ پیسے نہیں کمائے جا رہے, کوئی اس پہ یوٹیوب پہ جا کے نہ ہی ضرورت ہے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کسی چینل کسی ویڈیو کے اوپر کوئی بھی اشتہارات یا کوئی ایڈز وغیرہ نہیں چل رہے, ٹھیک ہے. آپ خود بھی دیکھ رہے ہوں گے ہمارا مونیٹائزیشن بھی آن نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس بات کا آپ تھوڑا سا احساس کیا کریں. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیسے کمانے کا کوئی وہ بنا ہوا ذریعہ, تو بنا اس بل ایسی کوئی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. اجازت دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. سننے والوں پر لازم ہے کہ ہمارے جو ہے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں اور کمنٹس کریں. اجازت دیں, اللہ حافظ.